ولی اللہ چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی تو سرکار اشارے سے جان اشارے اس کلام کے لیے فرمائش کی گئی ہے کہ نوری محفل پہ چادر تلی نور کے نور پھیلا ہوا جی کی ہوا
کی رات ہے اور جلوہ نما آج کی رات ہے ابر رحمت ہے محفل بچھا Yeah.